أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قال دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الزوج فقال يا فاطمة إيتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيت به وقدرت أنظر إليه وإذا وجهه يطلع لعل كأنه بدر كأنه بدر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على محمد فما كانت العصاة وإذا بولد الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأكبر خصم نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتعذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد فما كانت العصاة وإذا ببلد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت القصاء فجدي الحسين عليه السلام نحو القصاء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختاره الله أذن لي أن أدخل معكما تحت القصاء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شايخ يا أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت القصاء اللهم صل على محمد فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن عليه السلام يا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة رقيبة من عند رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت القصاء فأقبل علي نحو القصاء وقال السلام عليك يا رسول الله أتعذن لي أن أكون معكم تحت القصاء قال له عليك السلام يا أخي ويا بسي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت القصاء صل على محمد الله ثم أتيت نحو القصاء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتعذن لي أن أكون معكم تحت القصاء قال عليك السلام يا بنتي ويا بدعتي قد أذنت لك فدخلت تحت القصاء اللهم صل على فلما اكتملنا جميعا تحت القصاء اخذ ابي رسول الله بطرف القصاء واوعي بيده اليمنى الى السماء وقال اللهم ان هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وخامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يعلمني ما يعلمهم ويهدمني ما يهدمهم انا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدوا لمن عداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم
فجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وذكرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صل على فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت القصاء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الأمين جبرائيل عليه السلام يا ربي ومن تحت القصاء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن رسالتهم فاطمة أبوها وبعلها وبنوها. صل على محمد. فقال جبرائيل عليه السلام يا ربي أتأذن لي أن أحدث إلى الأرض لأكون معهم مساجدا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمير جبرائيل عليه السلام وقال السلام عليك يا رسول الله لا أقبل على يقربك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا تسير لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم. فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل عليه السلام عن تحت القصاء. صل على محمد وآل محمد. فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت القصاء من الفضل عند الله؟ فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واستقمني برسالة نجيا ما ذكر قلبنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جهنم شيعتنا ومحبينا إلى ونزل خرجنا الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم سوى أن يتفرقوا. فقال علي إذن والله خذنا وفاز شيعتنا ورب القابة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر قدرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محمود إلى وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب الحاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي إذن والله خذنا وصعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وصعدوا في الدنيا والآخرة ورب القابة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بر محمد والے محمد صلوات. میدان میں کوئی جانے والا نہ رہا میدان میں کوئی جانے والا نہ رہا
جو مارا گیا اس کو اٹھا لائے حسین، شبیر کا کوئی لانے والا نہ رہا میدان میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، بسم اللہ تعالى وعلى آل محمد، گونجی بھکت آسر صدا، گونجی بھکت آسر صدا، میں حسین ہوں، گونجی بھکت آسر صدا، میں حسین ہوں، کاٹو نہ میرا خشک گلا، ہاں کاٹو نہ میرا خشک گلا، میں حسین ہوں، جی بوقت عصر صدا، میں حسین ہوں، اماں کسی نے پانی کی ایک بوند بھی نہ دی، اماں کسی نے پانی کی ایک بوند بھی نہ دی، میں بار بار کہتا رہا، ہاں میں بار بار کہتا رہا، میں حسین ہوں، گوں جی بوقت عصر صدا، میں حسین ہوں، سوکھی ہوئی ہے شمر میرے حلق کی رگے، سوکھی ہوئی ہے شیب میرے حلق کی رگے، آہستہ تو چھری تو چلا، آہستہ تو چھری تو چلا، میں حسین ہوں،
تڑپ کر الٹ گئی بے بازوؤں کی لاش تڑپ کر الٹ گئی آئی فرات پہ جو صدا آئی فرات پہ جو صدا میں حسین ہوں گونجی بوقت عشر صدا میں حسین میں حسین ہوں فرماؤں گا محمد سفر میں ماں گزر جائے کبھی بازار نہ آئے دعا کرنا علی اکبر محمد کی نواسی پر کوئی پتھر برسائے دعا کرنا علی اکبر تیری پپیوں کے بدلے میں مجھے سب مار لے پتھر رکیا زین اکبر تماچے مار کر ظالم بڑی نفرت سے ہنستا ہے تمہارے باپ کا بدلہ سکینہ سے وہ لیتا ہے بہن بابا کے خاطر سے تماچے اور نہ کھائے دعا کرنا علی اکبر دعا کرتا ہے مرنے کی لہو آنکھوں سے جاری ہے وہی اکبر ہے اب میرا وہی اب میرا غازی ہے تیرے بیمار بھائی کو میری بھی عمر لگ جائے دعا کرنا تیرے سینے سے جو نکلا میرے دل میں ہے وہ نیزہ میری سانسیں تو چلتی ہے مگر میں اب نہیں زندہ ضعیف ماں کو بیٹے کی خدا میت نہ دکھلائے دعا کرنا علی اکبر محمد کی نواسی پر
کوئی پتھر نہ برسائے، دعا کرنا علی اکبر پر محمد آل محمد صلی اللہ بابا سے بولا نعرہ سلام آئیے سر، اور دیگر بابا سے بولا نعرہ سلام صلی اللہ علی محمد بتلائے دیتا ہوں تجھے میں خانوں کا پتہ، بتہاؤ کاز میں خوراساں خورشید مودا میرا برج شرف میں ہے، خورشید مودا میرا برج کربلا میں ایک میرا ساقی نجف میں ہے، تو اپنے ایک جام پہ ایک بار اور بابا سے بولے نعرہ سلام
قدری ہے کتنی شبِ حیات میں تاثیرِ روشنی کیا ہے ش
شب حیات میں تاثیر روشنی کیا ہے چلو حسین سے پوچھے کہ زندگی کیا ہے چلو حسین سے پوچھے زندگی کیا ہے ارے غم حسین ہے پہچان آدمی حسین ہے پہچان آدمیت کی اور حسین ہی پہ نہ رویا تو آدمی کیا ہے شب حیات میں تاثیر روشنی کیا ہے حبیب ابن مظاہر تمہارا صدقے میں ارے کھلا یہ کرب و بلا میں کہ دوستی کیا ہے اور بتا حکومت کو ہر کا ٹھکرانا بتا رہا ہے حکومت کو ہر کا ٹھکرانا کرے ضمیر ملام تو دوراکری کیا ہے کرے ضمیر ملامت تو نوکری کیا ہے اور بس ایک مقتل شبیر وہ جگہ ہے جہاں بجھے چراغ بتاتے ہیں روشنی کیا ہے شب حیات میں تاثیر روشنی کیا ہے چلو حسین
حسین سے پوچھے کہ زندگی کیا ہے، شب حیات میں تاثیر، اللهم صل علی محمد و آل محمد. فاتحہ. امام علی رضی اللہ علیہ السلام کی شہادت کے سلسلے میں مرسی کی چاہتا ہوں، اور محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک بار اور باواز بلند نعرہ صلوات، اللهم صل علی محمد و آل محمد. ارے کون سا ظلم تھا جو مولا نقی نے نہ سہا، سا ظلم تھا جو مولا نقی نے نہ سہا، بد دعا دل میں مچلتی رہی ہونٹوں کو سیاہ، ایک دل سنگ خلیفہ نے مگر قہر کیا، ہائے مظلوم کو پانی نہ دیا زہر دیا، ہائے مظلوم کو پانی نہ دیا زہر دیا، اس دم کوئی ہمدرد نہ شیدائی تھا، قسم پرسی میں عجب عالم تنہائی تھا، قسم پرسی میں عجب میں تنہائی تھا، عسکری روتے تھے زانو پر رکھے باپ کا سر، بحر امداد برادر تھا نہ کوئی خواہر، تھی جب پیش نظر دل سے آتی تھی یہ آواز، وہ جنگل تھا یہ گھر، دل سے آتی تھی یہ آواز، وہ جنگل تھا یہ گھر، ارے گود میں فرق مطاہر ہے یہاں بابا کا تھا، وہاں جلتی ہوئی ریت پہ سر دادا کا تھا، وہاں جلتی ہوئی پہ سر دادا کا، اور یہاں ابھی میں
نے پلایا تپ در کو پانے، اور تین دن سے وہاں پیاسا تھا نبی کا جانے، یا میسر ہے کفندہ اپن میں ہے آسانے، ہائے بے گورو کفن لا شکیباں اریانے، ہائے بے گورو کفن لا شکیباں اریانے، بارہ دل ہے یہاں اشک بہانے کے لیے، واتھا بیمار پہ سر قید میں جانے کے لیے، واتھا بیمار پہ سر قید میں جانے کے لیے، پھر اٹھا کر سر پر نور پکارے یہ امام، میرے نانا میرے دادا میری دادی کو سلام، اور کہے کہ یہ گر گئے تکیے پہ جو مولا انام، عسکری روئے تڑپنے لگی ہر واہ کرام، عسکری روئے تڑپنے لگی ہر واہ کرام، پرسا دیتا تھا نہ کوئی نہ گلے ملتا تھا، بج تن روتے تھے اور عرش خدا ہلتا تھا، اور فاطمہ کرتی تھی یہ بین تڑپ کر ہر بار، میرے شبیر کے پوتے تیری غربت کے نثار، مثل شبر کے جو نیلا ہے تنے زار و نزار، وقت رحلت تجھے پانی بھی ملا گل رخ سا، وقت رحلت تجھے پانی بھی ملا گل رخ سا، ارے کب گھر آنا کہیں ایسا کوئی مظلوم ہوا، ساتواں تو میرا پوتا ہے جو مسموم ہوا، ساتواں تو میرا پوتا ہے جو مسموم ہوا، ظلم تھا جو مولا،
محمد و آل محمد صلوات. پرسا شہ والا کا زہرا کو دیا جائے سب چاک گرے باہوں ماتم بھی کیا جا پرسا شہ والا کا زہرا کو دیا جائے باندھا ہے علم سے یوں مشکی ز سکینہ کا باندھا ہے علم سے یوں مشکی ز سکینہ کا عباس کا پرچم ہے پہچان لیا جائے پرسا شہ والا کا زہرا کو دیا جائے بھیا ہمیں تم لینے کب خیر سے آوگے بھیا ہمیں تم لینے کب خیر سے آؤ پیغام یہ صغرا کا اب کس کو دیا جائے سب چاک گریباں ماتم بھی کیا جائے یہ حکم تھا حاکم کا سراب ہو سب لیکن یہ حکم تھا حاکم کا سراب ہو سب لیکن احمد کے نواسے کو پانی نہ دیا جائے پرسا شہ والا کا زہرا کو دیا جائے غربت میں یتیمی کی فریاد کرے کسے فریاد کرے کسے دربالی سکینہ کا جب چھین لیا جائے سب چاک گریباں ماتم بھی کیا جائے یہ کہہ کے زکی توڑا سکینہ نے یہ کہہ کے زکی توڑا دم بالی سکینہ نے
بن باپ کے دنیا میں کیا خاک جیا جائے، سب چاک گریباں ماں تم بھی کیا جائے۔ اور بلند تر نعرہ صلوات صلی اللہ علیہ وسلم۔ مومنین، جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ آج کی یہ مجلس ہمارے اور آپ کے دسویں امام امام علی نقی علیہ السلام کی شہادت کے سلسلے میں منعقد کی گئی ہے، اور بعد اختتام مجلس شبی تابوت جناب امام علی نقی علیہ السلام برآمد کیا جائے گا۔ مجلس سے خطاب قبلہ کعبہ مولانا حسین علی رباب صاحب کریں گے، چند ساعتوں میں انشاءاللہ وہ یہاں پر پہنچنے والے ہیں، کیونکہ آج جعفری سینٹر میں بھی دعائے کمیل اور مجلس کا سلسلہ تھا، اس لیے تھوڑا سا تاخیر ہوئی ان کو آنے میں، لیکن انشاءاللہ چند ہی لمحات میں وہ یہاں پر پہنچ جائیں گے۔ میں آپ تمام مومنین سے التماس کر رہا ہوں کہ سب سے پہلے ہمارے بھائی جناب گوہر زیدی صاحب کے والدین کی روح کے اصحاب ثواب کے لیے ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ ماجدہ بیگم بنت سید علی اور علی جعفر ابن علی اصغر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حبیب خدا ختم الانبیاء نعرہ صلوات، بادِ حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں، بادِ حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں، ارے مقتل سے آ رہی ہے صدا میں یتیم ہوں، بادِ حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں، بابا کے ساتھ گھومنے پھرنے کی عمر تھی، ارے بابا کے ساتھ گھومنے پھرنے کی عمر تھی، کچھ لطف زندگی
نہ رہا میں یتیم ہوں بعد حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں اور روٹھوں گی کسے کون منائے گا اب مجھے روٹھوں گی کسے کون منائے گا اب مجھے ٹوٹا ہر ایک خواب میرا میں یتیم بادِ حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں میں اپنے آنسوؤں سے بجھا لوں گی اپنی پیاس بجھا لوں گی اپنی پیاس دریا سے لوٹ آؤ چچا میں یتیم ہوں بادِ حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں ارے سر رکھ دیا سکینہ نے زینب کی گود میں رکھ دیا سکینہ نے زینب کی گود میں رکھنا پھوپی خیال میرا میں یتیم ہوں بادِ حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں مقتل سے سوئے شام یہ کہتی ہوئی چلی مقتل سے سوئے شام یہ کہتی ہوئی چلی بابا میرا شہید ہوا میں یتیم ہوں بادِ حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں
بادِ حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں. نعرہ صلوات. نبی کی آل پر غربت میں یہ کیسا مقام آیا نبی آل پر غربت میں یہ کیسا مقام آیا کھلے سر زینب و کلثوم کو زینب و کلثوم کو لے کر امام آیا نبی کی آل پر غربت میں یہ کیسا مقام آیا خدا معلوم کیا باس پر گزری ترائی خدا معلوم کیا عباس پر گزری ترائی میں بندھے ہاتھوں سے دریا پر جو زینب کا سلام آیا بندھے ہاتھوں سے دریا پر جو زینب کا سلام آیا سکینہ شام کے زندان تک آئی تو تھی لیکن شام کے زندان تک آئی تو تھی لیکن رہائی پانے والوں میں مگر اس کا نہ نام آیا رہائی پانے والوں میں کہیں اس کا نہ نام آیا. نعرہ صلوات.
بلا کسی تاخیر کے میں ملتمس ہوں قبلہ کعبہ مولانا حسین نواب صاحب سے زیب منبر ہوں اور حبیب خدا ختم الانبیاء نعرہ صلوات رحم اللہ من قرأ الفاتحة بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم اعوذ باللہ من الشیطان اللعن الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق اجمعين فاطر السماوات والارضين ثم الصلاة على رسوله الكريم جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد ما صل على محمد وعلى محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المخجلين ولعنة على أعدائهم أجمعين وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الحكيم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم كل شيء أحسيناه في إمام مبين اللهم صل على محمد وآل محمد حضرت محمد آپ سے گزارش ہے کہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر کے جناب ماجدہ بیگم بنت سید علی علی جعفر ابن علی اظہر اصغر کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وعلى محمد عظمتنا آج کی شب تین رجب المرجب کی شب ہے جو مترادف ہے ہمارا آپ کے رسول نام امیر نقی علیہ السلام کی شہادت سے اللهم صل على محمد وعلى محمد انہیں کے سوگ میں سوگوار بن کر ہم اس پر شہزاد پر تشریف لائیں تاکہ ہم اپنی محبتوں کا ثبوت دے سکیں اور ان کے غم میں غمگین اور ان کی خوشی میں خوش ہونا ہمارے ایمان کی دلیل اور علامت قرار پاتا ہے. لیکن آج کی شب اور بھی ایک فضیلت اور برکت رکھتی ہے اس بنا پر کہ وہ پہلی شب جمعہ ہے ماہ رجب المرجب کی جسے لیلۃ الرغائب کہتے ہیں. عظمی جو اردو جانتے ہیں ان کے لیے لفظ کا سمجھنا دشوار نہیں ہے کیونکہ ایک لفظ ہم اپنے کھانوں میں استعمال کرتے ہیں یہ میری مرغوب غذا ہے پسندیدہ کو کہتے ہیں جس انسان جسے بہت چاہتا ہو. تو جس طرح انسان مرغوب غذا سے مانوس ہوتا ہے اللہ آج کی شب نے اپنے بندے سے مانوس ہو کر اسے عطا کرنا چاہتا ہے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اس شب کے خاص اعمال تھے مجھے چند جو ہے وہ لمحوں کی آخر اس لیے ہوئی کہ وہ اعمال میں قرار تھا. بہرحال کسی عالم کا شہر میں ہونا بہرحال اس برکت ہوتا ہے اس علماء ہیں. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو انسان اگر دین کی بات بتائے تو لوگ اس پہ عمل کریں اور اچھا لگتا ہے جب وہ خود لوگ اس بات کی تمنا کرتے ہیں کہ جو چیز وہ پڑھتے ہیں اسے اپنی زندگی کے اندر ڈھال دیں اس کے اوپر عمل پیرا ہو جائے. تو یہ نماز آج کی شب کی بہت خوبصورت بتا دیتا ہوں پھر بھی موقع ہے اگر آپ انشاءاللہ جب بہت پڑھ لیجیے گا. اس نماز کی خاص خصوصیت ہے اس نماز لیلۃ الرغائب کی خاص خصوصیت ہے وہ کیا ہے کہ یہ نماز 12 رکعت ہے. 2 رکعت کر کے آپ پڑھ لیں. ایک رکعت جو ہے اس کے اندر الحمد ایک مرتبہ پڑھنی ہے. اس
کا تین مرتبہ انا انزلنا پڑھنا اور اس کے بعد بارہ مرتبہ قل ھو اللہ پڑھنا، بارہ مرتبہ قل ھو اللہ پڑھنا، ایک رکعت ختم ہو جائے گی اسے اگر آپ پڑھتے ہیں انشاءاللہ تسلسل سے، اور ہر دو رکعت بعد سلام کہنا ہے، دو رکعت ہی کی نیت کرنی، زیادہ مشکل نہیں ہے، وہ بارہ رکعت والی نہیں ہے کہ ایک نیت کو بارہ رکعت پڑھنی پڑے، دو رکعت کے بعد آپ نیت کرتے رہیں۔ تو اگر یہ نماز آپ نے آج شب میں پڑھ لی تو اس نماز کی ایک بڑی فضیلت لکھی، وہ کیا ہے کہ نماز انسان کے کثیر گناہوں کا کفارہ قرار پاتی ہے اور ساتھ ساتھ اس کے لیے بہت زیادہ نیکیوں کا اور خیر کا سبب بنتی ہے۔ اس نماز کی جو سب سے بڑی خصوصیت رسول نے بیان کی وہ کیا ہے، وہ یہ بیان کی ہے کہ جب انسان اس دنیا سے جائے گا اس کی قبر میں پہلی رات ہوگی تو یہ نماز نورانی شکل میں اس کے پاس آئے گی اور اس کے ساتھ مونس و غمخوار بن کر اس کی قبر میں رہے گی۔ نہ صرف اس کے ساتھ نورانی شکل میں آئے گی بلکہ اسے ایک مژدہ سنائے گی، ایک خوشخبری دے گی، وہ کہے گی کہ تو یہاں پریشان نہ ہو کیونکہ تو اکیلا نہیں، ہم تیرے ساتھ ہیں، تو اکیلا نہیں ہے، ہم تیرے ساتھ ہیں، اور ہمارا اس شکل نورانی میں آنا اس بات کی علامت ہے کہ اب تجھے آگے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اللہ نے تجھے نجات کا مژدہ سنایا ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اس لیے جب انسان قبر میں جاتا ہے تو جو زندہ لوگ ہیں وہ قبر کے اس طرف تک اس کی مدد کرتے ہیں، لیکن جو اعمال ہیں وہ قبر کے اس طرف اس کی مدد کرتے ہیں، یہ دونوں فرق ہے۔ اس لیے برزخ بیریئر کہتے ہیں کہ جہاں انسان آگے بڑھ کر مدد نہ کر پائے ظاہری طور پر، اعمال سے مدد کر سکتا ہے لیکن ادھر اعمال جو ہیں وہ ظاہری طور پر مدد کرتے ہیں۔ تو نماز بارہ خواتین ہیں آپ میں، اس کے میں بھی ابھی صلاحیت ہے انشاءاللہ اور امکانات ہیں، اور لازمی بعض اوقات میں بھی اعمال کرایا تھا تو ذہن میں ایک حدیث آئی مولانا تقیان علی بن ابی طالب کی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، تو تھکن ہوتی لازمی 45 منٹ قریب اس کو لگیں گے، اس کے بعد تھوڑی سی دعائیں سبحان قدوس رب الملائکۃ والروح دو مرتبہ آپ کو سجدے میں کہنا، اس کے پہلے نبی پہ صلوات خاص طرح کی، پر اس کے ساتھ ساتھ ایک اللہ سے توبہ اور استغفار کی جو ہے وہ سینٹنسز ہیں جو اس میں لکھے ہیں، اعمال کی کتاب میں آپ پاس ہیں انشاء اللہ، کتابیں موجود ہیں۔ تو میں وہ حدیث بڑی خوبصورتی کی تھکن ہوتی ہے، مولا کہتے ہیں کہ بعض عمل ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی لذت ختم ہو جاتی ہے سزا باقی رہتی ہے، بعض عمل ایسے ہوتے ہیں جن کی لذتیں ختم ہو جاتی ہیں لیکن سزا باقی ہوتی ہے، بعض عمل ایسے ہوتے ہیں جن کی تھکن ختم ہو جاتی ہے اور جزا باقی رہتی ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بھی آپ اتنی دیر سے مجلس میں بیٹھے لازمی تھکن ہے، یہ تھکن ختم ہو جائے گی لیکن جزا باقی رہے گی، لیکن اس کی جزا باقی رہے گی، جزا ختم ہونے والی نہیں ہے، اس آیت نماز کو آپ پڑھیں گے تو اس کی تھکن ختم ہو جائے گی لیکن جزا باقی رہے۔ کچھ ہمارے ایسے ہوتے ہیں جن کی لذتیں ختم ہو جاتی ہیں لیکن سزا باقی۔ تو اللہ سے یہ دعا ہے آج کی شب میں، مغوب رات ہے، اللہ عطا کرتا ہے، بیت الغائب ہے کہ پانے والے ایسے عمل سے مانوس رکھ کہ جس کی جزا باقی رہے تھکن ختم ہو جائے، ایسے عمل کی طرف رغبت نہ دلا کہ جس کی لذتیں ختم ہو جائے وہ سزا باقی رہے۔ یہ بڑی خوبصورت چیز ہے تاکہ انسان اس سے آگاہ رہے۔ اس رجب مرجب کی بڑی عظمتیں ابھی انشاءاللہ جو اور موقع کا درس کروں گا میں، بچوں کو آج میں پڑھایا تو میں 14 سبب ہیں جس کی وجہ سے اللہ نے اس مہینے کو فضیلت عطا کی، یہ فضیلتوں والا مہینہ ہے، بہت فضیلتوں والا مہینہ ہے، بلکہ 14 اسباب ہیں اس میں جس کی وجہ سے اس میں فضیلتیں ہیں۔ اس میں سب سے بڑی فضیلت یہی ہے کہ اللہ نے اسے ولایت کا مہینہ قرار دیا ہے، رسول کی حدیث ہے، کیا ہے کہ رجب علی ابن ابی طالب کا مہینہ ہے، شعبان میرا مہینہ ہے، رمضان اللہ کا مہینہ ہے۔ واہ بتائیے ذرا نگرامی کہ انسان اللہ تک پہنچ ہی نہیں سکتا، رمضان تک پہنچ نہیں سکتا جب تک پہلے رجب و شعبان نہ گزار لے، تو ذرا نگرامی اللہ نے اگر یہاں یہ وسیلہ رکھا ہے تو اللہ نے وہاں بھی وہی وسیلہ رکھا ہے کہ اللہ تک ڈائریکٹ رسائی ممکن نہیں ہے جب تک پہلے علی اور رسول تک حاصل نہ کر لو۔ یا علی، تو یہ منزل ہے تاکہ اس میں، اب یہ خوبی اس کے اندر بہت اہم ہے کہ یہ جو ولایت ہے اس کی بہت سی برکتیں، بہت سی عظمتیں، 14 ہیں، اس میں بہت سی چیزیں آئیں گی، جس میں ابتدا میں امام محمد باقر کی ولادت کا دن تھا، امام النقی کی شہادت ہے، امام النقی کی ولادت آئی ہے، اس کے بعد جو ہے 10 رجب کو پھر ولادت ہے، اس کا 13 رجب کو خود مولا کائنات علی ابن ابی طالب کی ولادت ہے، سب سے بڑا جو ہے دن ہے۔ اس کے بعد ایک اور بہت بڑا دن رکھا ہے اللہ نے، وہ 27 رجب المرجب کا رکھا ہے جو عید مبعث ہے، معراج کا طور پر عید مبعث ہے، جس دن اللہ نے رسول کو
ظاہری طور پر اپنی نبوت کے آغاز کا حکم دیا. یہ تو نبی بین المعتین تو تھا لیکن اس کے پہلے یہ حکم دیا. تو وہ دن بھی ہے, تو یہ تمام ایام ہیں. اس کے بہت سے اعمال ہیں, اس کے بہت سے اعمال ہیں. اس میں بہت خوبصورت حدیث ہے کہ اس مہینے کی عظمت کیا ہے کہ اللہ اس مہینے میں نیکیوں کی جزا ڈبل کر دیتا ہے. کیا تو جو بھی آپ نیک عمل کریں گے اس کی جزا اس میں ڈبل ہے. یعنی ایسا کہ ہم بعض اوقات کیا ڈسکاؤنٹ کسے دیکھتے ہیں کہ جب آدھی قیمت میں ملے. یہاں ذہن کہ کیا ڈسکاؤنٹ یہ بھی ہوتا ہے کہ بائی ون کرو دوسرا فری مل جائے. سلوات پڑھ دیں سر. اللہم صل علی محمد و آل محمد. یہ ڈسکاؤنٹ کا آج کل نیا طریقہ ہے کہ بائی ون گیٹ ون فری. آپ ایک عمل کرو دوسرے کی جزا مفت میں مل جائے گی آپ کو. سلوات پڑھ دیں سر. اللہم صل علی محمد و آل محمد. دو عمل کی بہت تاکید ہے ہر روز آپ کو کرنے جب آپ کو موقع ملے. بہت آسان ہیں بہت سارے لیکن دو عمل بہت زیادہ شدت سے ہر روز بچوں کو ہم نکل انڈیا بھی فٹ دیں گے انشاءاللہ جب سرڈے اسکول ہوگا یہاں پر. تو پہلی چیز یہ کہ لا الہ الا اللہ کثرت سے اس مہینے میں کہنا ہے. کیا کہنا ہے آپ کو؟ لا کم سے کم 100 مرتبہ آپ کو لا الہ الا اللہ کی تسبیح پڑھنی ہے اس مہینے میں. دوسرا کیا؟ قل اللہ کی تلاوت. قل اللہ کم سے کم 3 مرتبہ ہر روز کریں اس لیے سے کہ اس اعمال میں شامل ہے. یہ دو چیزیں اس میں خاص ہے. اب آپ بتائیے کہ اس کا سبب کیا ہے. اب میں آپ کو دوبارہ کرتا ہوں ذرا تاکہ اس کو سمجھیے کہ اس میں کیا فرق ہے. کیونکہ یہ لا الہ الا اللہ اور قل اللہ احد اس کا خاص عمل ہے جو آپ تمام اپنی دعاؤں کی کتابوں میں دیکھیں گے. اب آپ ایک حدیث اور سنیے تاکہ اس حدیث کو سنیں گے تو آپ کو پھر اس میں لطف آئے گا. وہ کیا ہے؟ ایک حدیث یہ کہ ماہ رجب جو ہے, ماہ رجب جو ہے وہ اللہ کا مہینہ ہے. کیا کہا ہے؟ ماہ رجب جو ہے وہ اللہ کا مہینہ ہے. ماہ شعبان جو ہے وہ رسول اللہ کا مہینہ ہے. اور رمضان جو ہے وہ امت کا مہینہ ہے. ایک حدیث یہ بھی ہے. کوئی فرق نہیں ہے, ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے. اس میں کیوں پریشانی نہیں ہے کہ حدیث رسول کی وہ بھی ہے کہ یہ علی کا مہینہ ہے, شعبان میرا مہینہ ہے, رمضان اللہ کا مہینہ ہے. اب اذان گرامی یہ مہینہ کس کے درمیان بٹ گیا؟ یا تو علی کا مہینہ ہے یا اللہ کا مہینہ ہے. تو حدیثوں میں کیا ہے؟ یہی, یا تو علی کا مہینہ ہے یا اللہ کا مہینہ ہے. اب اذان گرامی سنی حدیث تاکہ آپ, دو حدیثیں ایسی اور ملیں گی آپ کو, دو حدیثیں ایسی اور ملیں گی جس میں یہی فرق ہے. وہ کیا ہے؟ ایک حدیث میں امام رضا نے کہا ہے, وہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ حسنی فمن دخل حسنی آمن من عذابی. کہ لا الہ الا اللہ ایک مضبوط قلعہ ہے, جو اس میں داخل ہو گیا اسے عذاب سے امان مل گئی. من شرط ہے وہ شروط ہے نہ من شروط ہے. آگے کہا ہے کہ اس میں بہت سی شرطیں ہیں, شرطوں میں سے ایک شرط میں ہوں. یہاں کیا ہے؟ شروع میں کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ حسنی ہے. ایک حدیث رسول کی ہے, ولایت علی بن ابی طالب حسنی فمن دخل حسنی آمن من عذابی. کہ علی ابن ابی طالب کی ولایت ایک مضبوط قلعہ ہے, جو اس میں داخل ہو گیا اسے عذاب سے امان مل گئی. اس کے آگے شرط کی کوئی دلیل نہیں ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ اذان اکرامی جب بغیر شرط امان ملتی ہے وہ علی ابن ابی طالب کی ولایت ہے. کیونکہ وہ علی تک اگر آ جائیں گے تو اپنے آپ نبوت تک بھی پہنچائیں گے, توحید تک بھی پہنچائیں گے. کوئی توحید تک پہنچ گیا اس کی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ نبوت کو بھی مانتا ہے, رسالت کو بھی مانتا ہے. کہ مواحد بہت ہیں, مواحد بہت ہیں. عیسائی بھی مواحد کہلاتے ہیں, یوش بھی مواحد کہلاتے ہیں, مسلمان بھی کہلاتے ہیں. لیکن ایسا مواحد کے ساتھ عظمت رسول اور ولایت کو ماننے والا ہو تو مسلمان کہلاتا ہے. اللہم صل علی محمد و آل محمد. اس میں بہت سو, اس میں بتائیے لیلۃ الغائب خود اپنے اندر یہ بہت خاص مہینہ ہے. بلکہ اس کے اندر جو سب سے بہترین تشبیہ بچوں کو بتائی, جس کے لیے بتایا کہ وہ صاحب نے بنائے تھے, 3 گملے رکھ رکھے ہیں, ایک کے اندر بیج ڈالا ہوا ہے, ایک کے اندر جو ہے پانی ڈالا جا رہا ہے, اور ایک میں پودا نکلا ہوا ہے. تو جہاں بیج ڈالا اس کے نیچے لکھا ہے رجب, جہاں پانی ڈالا اس کے نیچے لکھا ہے شعبان, اور جہاں پودا نکلا ہوا اس کے نیچے لکھا ہے رمضان, اور اس کے نیچے لکھا ہے کہ آج اگر نیکیا بو گے تو رمضان میں کاٹ پاؤ گے. سلوات پر دیں سر. اللہم صل محمد و آل محمد. انسان نے آج ہی اگر نیکی کا آغاز نہیں کیا, نیکی کا آغاز اگر نہیں کیا تو پھر اسے پھل حاصل نہیں ہوگا جو اسے رمضان میں چاہیے. تو یہیں سے اس لیے اس کے تمام جو اعمال, اس میں استغفار بہت ہے تاکہ انسان ابھی سے اپنے آپ کی آمادہ کرے کہ روحی طور پر وہ آمادہ ہو جائے تاکہ وہ رمضان کی عظمتوں سے اپنے آپ کو ہمکنار کر سکے. اسی لیے اس میں جو عظمت کے اسباب ہیں وہ بہت ہیں, لیکن اس میں سب سے بڑی عظمت کا سبب یہ ماہ ولایت علی ابن ابی طالب کا مہینہ, جس کی انشاءاللہ آپ تیاری کریں اور جشن ہوگا انشاءاللہ, اور آپ اس میں سرشار ہو کر اپنی محبتوں کو سکتے ہیں. لیکن اس میں بہت سے
آئمہ تحرین سے بھی منسوب ہے، اس میں آج کی شب امام النقی علیہ السلام سے منسوب ہے۔ انہی کے سلسلے میں چند باتیں آپ کو ناز کروں جو آپ کے اذہان عالیہ میں موجود ہیں، لیکن ان کا طرز بیان بدل جائے یا ہمارے ذہن میں دوبارہ آ جائیں تو ہمارے لیے، مجھے بھی کتاب کھول کے دیکھنا پڑتی ہے کہ آج کیا کیا پڑھا ہے، پڑھنا ہے، سارے واقعے تو ذہن میں نہیں آتے، لیکن جب واقعے پہ نظر پڑتی ہے تو پتہ چل جاتا ہے، پورا واقعہ پڑھنا نہیں پڑتا کہ ذہن میں، تو میں بھی جب آپ کو سناؤں گا تو آپ کے ذہن میں آ جائیں گے، نہیں سناؤں گا تو آئیں گے نہیں۔ تو وہ جو آپ کے ذہن کی گرد میں چھپے ہوئے ہیں اسی تھوڑے سے ٹائٹل کو بتا کے میں اسے ہٹا دیتا ہوں تاکہ ذہن میں وہ سب واضح ہو جائیں۔ تو امام کے جو مشہور واقعات ہیں پہلے ان سے شروع کرتے ہیں تاکہ پورے نہیں پڑھنے، صرف اس میں چند نکات اور امام کی چند حدیثیں جو آپ کے کام آئیں، اور اسی کے ساتھ انشاءاللہ تابوت اٹھائیں گے تاکہ ہم امام کی محبت سے سرشار ہو کر ان کی ولایت کا ثبوت دے سکیں۔ امام کے جو بہت سے واقعات ہیں ان واقعات میں امام کا ایک بہت ہی مشہور واقعہ جو ہمیں بہت ہی زیادہ محبوب ہے، یونس نقاش کا واقعہ ہے۔ یونس نقاش اس شخص تھا کہ جو زرگر تھا، یعنی نگینے بناتا تھا، اور نگینے بناتا ایک دن امام کے پاس آیا کہ مولا آپ اس میری خیر ہو، میرے بچوں کا خیال رکھیے گا۔ کہ کیا ہو گیا بچوں کا خیال کیوں رکھے، تم خود خیال رکھو۔ کہ بولا اس موت کا سامان ہے، موت سر پہ آن پڑی ہوئی ہے، اس لیے میں آپ سے وصیت کر رہا ہوں کہ آپ میرے پڑوسی ہیں، اس لیے آپ میرے بچوں کا خیال رکھیے گا۔ انہوں نے کہا کیا ہو گیا، بولے بادشاہ نے ایک بہت قیمتی نگینہ دیا تھا کہ اس کو تراش دے، وہ ٹوٹ کے دو ٹکڑے ہو گیا۔ اب لازمی وہ، میں تو اس کی قیمت ادا نہیں کرتا، وہ اتنا مارے گا کہ جان کی خیر نہیں ہے، اس لیے آپ میرے بچوں کا خیال رکھے گا۔ دیکھیے وہ آیا کیا تھا، یہ کہنے آیا تھا کہ آپ میرے بچوں کا خیال رکھے گا۔ دیکھیے امام کے جد در پہ آتا ہے، اگر خیر مانگتا ہے تو خیر اتنا وسیع ہوتا ہے کہ خود بھی بچ جاتا ہے۔ امام اگر کسی اور کے لیے دروازے پہ انسان مانگنے آتا ہے تو امام اس کو جس کے لیے خیر مانگ رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ اسے بھی خیر ادا کرتے ہیں۔ خوبصورت چیز، امام کا جا خیر اس کے علاوہ کچھ نہیں دیکھے گا۔ امام بہت خوبصورت بات کی، کیا کہا کہ خیر کے علاوہ کچھ نہیں دیکھے گا۔ جب کہا تو اس نے کہا ٹھیک ہے، ادھر بلاوا آ گیا، وہ پہنچا دربار میں، بولے تمہیں بنا دیا۔ بولے کیوں، کیا کام ہے؟ مہلت ٹائم تو پورا نہیں ہوا، تم نے ٹائم دیا تھا اتنے دن کے بعد تیار ہوگا، ابھی سے بیچ میں کیوں پوچھ رہے ہو؟ بولے نہیں، ایک ضروری کام اس لیے بلایا تمہیں کہ ابھی ہمیں اس نگینے کے ایک نہیں دو چاہیے۔ بولے کیوں چاہیے؟ بولے میں دو کنیزیں دونوں اس کے لیے لڑ رہی ہیں، دونوں کو چاہیے۔ بولے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بنا دیں گے، کیا پریشانی ہے۔ اب آیا امام کے پاس، خوش خوش تھا، انہوں نے پوچھا کیا ہوا؟ بولے جو آپ نے کہا تھا وہی ہوا، خیر کے علاوہ کچھ نہیں دکھائی دیا، خیر ہی تھا خیر ہی تھا۔ بولے کیا؟ بولے تم نے کیا کہا؟ اس نے یہ کہا کہ دو کر دو۔ بولے تم نے کیا جواب دو؟ وقت تو بنا دیں گے، لازمی اس نے ٹوٹے تھے، بنائے تو نہیں تھے، بنائے گا تو ابھی، جب تراشنا الگ کام ہوتا، آپ نے دیکھا ہی نہیں، ہم تو جب پڑھتے تھے ہمارے سامنے بنائے جاتے تھے، تو بڑا ٹپیکل کام ہے، پر اس کو تراشنا، تراشنے کے بعد اس کو جلا دینا، یہ سب کٹس لگانا آسان کام نہیں ہے، وہ بڑا کام تھا۔ تو وہ کہا میں بنا دوں گا، لے کر آیا۔ اب ذائقہ دیکھیے اس کا جو سب سے بڑا نقطہ ہے جو آپ کو نیا جو آپ کی خدمت میں کیا ہے، دیکھیے خود اگر جاتا تو یہ خیر نہ پاتا، ادھر امام پر آیا تو دعا امام نے خیر تک پہنچا دیا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اس لیے دیکھیے یہ بہت بڑا پیغام ہے، امام سے بھی تعصب کریں، میں بچوں کے لیے بہت بڑا پیغام دے رہا ہوں اس میں، وہ کیا ہے کہ جب بھی کسی مہم کام کے لیے جائیں دعائیں لے کے جائیں، امام کی بھی بزرگوں کی بھی۔ امام کی ماں باپ اگر زندہ ہیں تو ضرور ان کے پاس جائیں، ان سے کہیں مولا پاس آئیں، امام کے پاس آئیں تو کہیں مولا اس مشکل کو حل کریں، والدین کے پاس آئیں تو کہیں دعا کریں اس کام کے، انشاءاللہ ضرور ان کی دعاؤں کا اثر آپ کو میسر آئے گا، کہ ان کی دعائیں رائگاہ نہیں جاتی۔ میں نے باہر کہا کہ ماں باپ کی دعا اولاد کے حق میں ایسے ہی پوری ہوتی ہے جیسے انبیاء کی امت کے حق میں پوری ہوتی ہے، تو یہ ماں باپ ہم لازمی امام کے پاس ہو جاتا ہے، لیکن ایک ہمیں پیغام یہ بھی ہے کہ اگر کسی مہم کو سر کرنے جا رہے ہیں، ایگزام کے لیے جا رہے ہیں، انٹرویو کے لیے جا رہے ہیں، کسی کام کے لیے جا رہے ہیں، تو ضرور دعا لے کر جائیں، کہ دعا کو لے کر جانا ہمارے حق میں ہمیشہ بہتر ہوتا ہے۔ یہ اس قبل دوسرا کیا جانا ہے، ایک اس کا اور بھی نتیجہ ہے، خوبصورت نتیجہ ہے، کیا نتیجہ ہے؟ وہ نتیجہ یا زینہ گرامی، جب امام کے پاس آتا ہے تو صرف مصیبت نہیں ٹلتی ہے، قیمت بھی ڈبل ملتی ہے۔ صلوات پڑھ دیجیے سر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مصیبت ٹل جانا تو ایک الگ چیز ہے، لیکن ساتھ ساتھ قیمت بھی ڈبل ملی، اس کو ڈبل کام کیا اور ڈبل قیمت ملی۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ کبھی جس کام کو انسان اپنے لیے مصیبت سمجھتا ہے، اگر امام کی دعا ہو جائے تو وہی انسان کے لیے رحمت بن جاتا ہے۔ یہ توسل کا ہے، آج آپ آئیں امام النقی کے اس تابوت کو اٹھانے کے لیے، تو یہ ہمارے لیے یہ کہ مولا ہم آپ سے متمسک ہیں، اور اس تمسک کا خیر یہ ہے ہمارے لیے کہ ہمارے دلوں میں ہمیشہ ایمان باقی رہے۔ بس وقت ان شاء اللہ کسی اور دن، یہ جو دعا ہے نا اس کی، یہ جو لیلۃ الغائب اور اس کا ایک رشتہ اور بھی ہے، ان شاء اللہ کسی اور دن میں چند چیزیں امامی کے سلسلے میں عرض کر کے اسے مختصر کروں گا۔ لیکن یہ جو دعا روزانہ پڑھتے ہیں، یمن ارجو لکل خیر،
اس میں ارجو جو ہے یہ رجا سے اسی رغبت سے اس کی مناسبت ہے. یہ بڑی امید کی بات ہے, بڑی امید, یہ بہت امیدوں والا مہینہ ہے, بہت امپورٹنٹ والا مہینہ ہے. اس لیے آپ جب بھی اس دعا کو پڑھیں اس خیال سے رکھیں کہ آپ بارگاہ عزدی کے اندر بڑی ان کے ساری کے ساتھ جو ہے وہ پیش ہوئے. اور اس کے اندر یہ جو عمل بتاتے ہیں جو کیا جاتا ہے, کہتے ہیں یہ وہ عمل ہے کہ جس میں انسان اشارہ کرتا ہے, یعنی جب اتنا انسان ٹوٹ جائے کہ زبان پر اس کے الفاظ بھی نہ پائیں, صرف اشارے سے اپنی مصیبت کو بیان کر, اس وقت یہ کہا جاتا ہے. تو آپ بتائیے کہ اتنا زیادہ اس کے اندر جو ہے وہ قرب الہی کا عنصر ہے کہ اگر انسان اس توجہ کے ساتھ پڑھے تو پھر برکت ہی برکتیں ہیں. تو یہ تینوں چیزیں بڑی اہم ہیں کہ انسان ان دعاؤں کے ذریعے توحید سے بھی متمسک رہے, اس کے ساتھ ساتھ یہ جو واقعات بتا رہے ہیں امام النقی کے, ہمیں دامن ولایت کو تھامے رکھنا ہے, پلس کیا ہے کہ والدین اور دعاؤں کے ذریعے اپنی زندگی کو سنوارنا. یہ بہت مشہور واقعہ ہے امام کا, امام کے لیے حیوان بھی امام کو پہچانتے تھے. دو واقعے جلدی سے آپ نرس کر دیں, مشہور ہے. ایک نیا واقعہ سن لیجیے, امام نے کہا یہ حجت, کہتے ہیں حجت ہیں جو مشہور واقعہ امام النقی کا, یہ کہ شخص آئے ہیں جعفر ہمیشہ, اس کے آنے کے بعد اس نے امام نے اس سے ہندی میں بات کی تو اس نے کہا تو ہندی نہیں جانتا. امام نے وہی کنکری لی, لعاب دہن میں لگائی اور دے دی, اس نے منہ میں رکھی, بولے 70 زبانیں جانتا تھا یا 73 زبانیں جانتا تھا, اور 73 زبانوں میں سب سے پہلے ہندی تھی. تو ہندی تو زبانیں تھیں جو سندھی تھی, زینگرام الواد پر دیجیے بار اللہ صلی علی محمد والے محمد, یا سنسکرت تھی بارہ, ہندی تو لازمی امام کے زمانے میں اس شیپ نہیں جس میں بولی جاتی, لکھا لفظ ابھی جو ٹرانسلیشن ہے سب میں نے دیا. تو امام اللہ ابھی دیکھیے اس کا جواب سنیے, کہ امامت کی عظمت کل شین احسن آف امام مبین کی یہ سب سے بڑی دلیل ہے. کیا امام نے خود کہا ہے کہ اللہ نے ہمیں ہر شے پہ حجت بنا کے بھیجا ہے, ہر شے پہ, جتنے حیوان ہیں, جتنے انسان ہیں, جتنے جن ہیں, جو صاحب روح ہیں, جتنے لوگ, سب پہ حجت بنایا. جب سب پہ حجت بنایا ہے تو لازمی ہے حجت ہوتا کون ہے, جو ان کی حاجت روائی کرے. حاجت روائی کیسے ممکن ہے, میں آؤں کسی اور زبان میں آپ سے کچھ مانگوں آپ دے ہی نہیں پائیں گے جب تک آپ کی زبان میں آپ سے نہ کہوں. تو پہلا سوال یہ کہ اللہ جس کو حجت بناتا ہے تو جن پہ بناتا ہے اس کی زبان سکھاتا ہے, لیکن اگر کائنات کے لیے حجت بنائے گا تو کائنات میں جتنے سب کی زبان سکھائے گا. اسی لیے کہا کہ اگر امام جو ہے اپنے چاہنے والوں کو جو لعاب دہن فاضل بدن ہے اگر اسے دے دیں, اس کا اثر اتنا ہو کہ وہ 73 زبانیں سیکھ جائے, تو خود اللہ نے کتنی زبانوں سے امام کو سرشار کیا ہوگا. اسی لیے اعلان کیا کل شین ایسے نہ ہو فی امام مبین. یا اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ابھی یہ جی تو وہ امام کا واقعہ امام النقی کا جو متوکل کا زمانہ تھا, دربار میں جب جاتے تھے تو وہ جہاں بیٹھتا تھا اس کی جہاں پر بھی وہ نشست گاہ تھی تو اس میں بہت سارے پرندے تھے, اور وہ پرندے رہتے تھے, اور پرندے جب وہ لوگ وہاں بیٹھتے تھے اسپیشلی متوکل جہاں جب دربار لگتا تھا تو اتنا زیادہ شور مچاتے تھے کہ ان کے آپس کی گفتگو انہیں سنائی نہیں دیتی, اتنے بولتے تھے, لڑتے تھے, جھگڑتے تھے, بولتے تھے کہ اس کی وجہ سے آپس میں گفتگو بھی نہیں کر پاتے. لیکن اس میں روایت میں لکھا ہے جب امام النقی آتے تھے جیسے ہی قدم رکھتے تھے سب خاموش ہو جاتے تھے, یہ سارے کے سارے پرندے سب کے سب, کبوتر تو لکھا ہے خاص اس میں کہ سارے کے سارے خاموش ہو جاتے, اور اس کے بعد جیسے ہی امام جاتے تھے واپس وہی پرانی والی حرکت پہ آ جاتے تھے. تو اس کا مطلب کیا تھا کہ یہ پرندے پہچانتے تھے کہ کس کا احترام کرنا چاہیے کس کا نہیں کرنا چاہیے, کس کا احترام کرنا چاہیے کس کا نہیں کرنا چاہیے. بھائی احترام کو ہمارے یہاں تولہ کہتے ہیں, صلوات پڑھ دیتا ہے اللہم صلی علی محمد وآل محمد. یہ پرندوں نے بڑا اہمیت کا سوال سب دیا نا کہ امام کیا آتے ہی خاموش ہوا, بالکل آواز بھی, یہ واقعہ لکھا آواز بھی نہیں آتی تھی, کوئی سن بھی, جب وہ نہیں ہوتے تو کوئی سن بھی نہیں پاتا تھا ان کی گفتگو کی وجہ سے. اور ہے پرندوں کا آپ نے دیکھا جب ہجوم ہو پرندوں کا اور جب پڑائیں اور بولیں آپ نہیں سن سکتے, اتنی تیز آواز ہوتی ہے. اور اگرچہ ایسی بڑی جگہ ہو جہاں پر آواز ایکو پیدا ہوتا ہے تو وہاں تو بالکل مشکل ہے, لیکن یہ عجیب چیز ہے کیا یہ روایت نے لکھا ہے جب جب آتے جب جب امام آتے تھے بلاتا تھا وہ, تو اس وقت یہ پرندے خاموش ہو کے بتاتے تھے کہ تو احترام کرے یا نہ کرے اللہ کی حجت کو ہم پہچانتے ہیں, ہم ان کے احترام میں لگے ہوئے ہیں. یہ خود عظمت ہے کہ جو روایت میں لکھی اور لوگوں نے اس کو لکھا, بھائی ایسا بتائیے اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ یہ کبوتر خاموش نہیں ہو رہے تھے بلکہ اس دربار میں جتنے صاحبان عقل بیٹھے تھے انہیں بتا رہے تھے کہ تمہاری عقلوں کو کیا ہو گیا ہے کہ تم زور زبردستی سے
اس تخت و تاج کے اوپر بیٹھنے والے کو تو تسلیم کر رہے ہو، جس کو اللہ نے امامت و ولایت کا تاج دیا ہے اس کی جو ہے ولایت و امامت سے ناشنا ہو. ہم جو ہیں اتنے تمہارے جیسے عقل مند نہیں ہیں، لیکن اللہ نے جتنی عقل دیے ہم اپنے امام کو بھی پہچانتے ہیں، حجت خدا کو بھی پہچانتے ہیں. اور یہی وجہ ہے شاید ازان اگرامی کہ اللہ نے ان پرندوں کو پالنے کے لیے ہمیں توسیع کیا، امر کیا کہ آپ ان پرندوں کو پالیں. کیوں؟ تاکہ پتہ چل جائے گا کہ ان کی جب واقعہ سنو گے تو ان پرندوں کی طرف جب رخ کرو گے تو تمہیں ان پرندوں کو بھی یاد آئے گی جو عظمت امام میں اپنے عقل و فہم کا ثبوت دیا کرتے تھے. یہ عظمتیں دوسرا واقعہ بھی قرآنی اور پڑھنی راستے پر زیادہ گرامی اشارہ کر کے گزر جاتا ہوں، جو حیوانوں سے ہی ہے. جب کسی نے آ کے زینب ہونے کا دعویٰ کیا تھا تو امام کے علاوہ کسی کو چارے کارے نہیں تھا، وہ کیوں جتنے دلیل دیتا تھا دیتی تھی وہ سب بھول جاتا. دلیلوں میں اس نے یہ دلیل، وہ تو سب سے بڑے اس نے کہا کہ بھائی یہ دلیل جو تم دے رہی ہو، جہاں زینب بہت پہلے تھی تو زمانہ بہت، 212 میں تو خود امام نقی کی ولادت تھی اور وہ 61 ہجری کے اندر خود 57 سال کے خود مولائے کائنات تھے، خود امام حسین تھے. جب 57 سال کے امام حسین تھے تو 2 سال ہی تو چھوٹی تھیں. آپ خود بتائیے جب 61 میں یہ تھیں تو 212 میں کیا عمر ہوگی؟ تو اس اعتبار سے اس نے کہا تو بہت عمر ہونا چاہیے اس وقت، تو لیکن تم بہت جوان لگ رہی ہو تو کیسے ہو سکتی ہو. تو اس نے جو جملہ کہا تھا اس کا جواب وہ نہیں لا پائے. اس عورت نے جملہ کہا تھا اس کا جواب، اس نے کہا میں جب چھوٹی تھی رسول نے میرے سر پہ رکھ کے ہاتھ رکھ کے دعا دی تھی کہ 40 سال کے بعد میں پھر جوان ہو جاؤں، اس لیے میں جوان ہوں. اور اس کا جواب وہ شخص نہیں لا پایا تھا. بولے پھر اب اس کا کوئی جواب نہیں. ہاں اب وہ یہ کم سے کم یہ انکار نہیں کر پایا کہ کسی کی دعا کا یہ اثر ہو سکتا ہے، رسول کی دعا کا یہ اثر ہو سکتا ہے کہ کسی کی جوانی بار بار پلٹ آئے. تو جس کا نام بھی رسول کا نام ہو، جو شبہات میں گفتار میں رفتار میں خود نام ہی رکھتا ہو. اب دیکھیے کیا ایک چیز میں جہاں لے کر آیا آپ اگر آپ اسے لطف لیں، وہ کیا ہے کہ شعبان کا مہینہ کس کا مہینہ ہے؟ رسول خدا کا مہینہ ہے. لیکن شعبان میں تو رسول پیدا نہیں ہوئے، پھر رسول کا مہینہ کیوں ہے؟ شعبان کی 15 کو وہ آیا ہے کہ جو رسول کے دین کو تکمیل تک پہنچائے گا. شعبان کی 15 اس سے متعلق ہے جو پردہ غیبت میں، تو اس کا پردہ غیبت میں ہونا امام کا یہ بتا رہا ہے کہ یہ شعبان کا مہینہ ہے رسالت کا مہینہ، لیکن وہی نام وہی لقب وہی تمام عزم اور وہی تمام خوبیاں اللہ نے عطا کی ہیں، نام بھی وہی دیا، تمام تر چیزیں دیں، اس لیے شعبان کو اس کو مہینہ کہا ہے. تو یہ مہینہ بتا رہا ہے کہ اس کا جو ہے رسول کا مہینہ کہلانا اس سبب سے بھی ہو سکتا ہے کہ جانشین رسول کی جو ہے آخری امام کی ولادت اس مہینے میں ہے، اس لیے. تو اس سبب کا ریلیشن یہ تھا. تو جو لوگ تھے دربار میں ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، اگر رسول دعا دیتے تھے تو جملہ یہ زانہ گرامی کہ اس نے یہ مان لیا تھا کہ اگر رسول دعا دے دیں تو عمر دوبارہ جوانی کی طرف جا سکتی ہے، بوڑھا انسان جوان ہو سکتا ہے. تو یہ خود عزیزان اگرامی لقب میں نام میں سب میں ہو ہی عزیزان اگرامی محمد، تو اس کی جوانی پہ پھر شک کر کے انسان اپنے ایمان ہی کو کھوئے گا. کیونکہ جس کی دعا سے اگر یہ جوان ہو رہی ہے وہ تو منزل تھی، لیکن اس کو جواب نہیں لا پایا، جواب نہیں لا پایا تو منزل گیا تھی. پھر امام بلائے کیونکہ لازمی ہے، مسئلہ ٹیڑھا تھا. تو امام کو جو بلایا گیا تو امام نے بڑا سیدھا حل بتایا تھا، بھائی حیوان کا جس کو حیوان کے سامنے ڈال دو. ہمارے خون اور گوشت کو اللہ نے درندوں پہ حرام قرار دیا ہے، یہ تھا جملہ. وہ کیا کہ فاطمہ زہرا کی اولاد کے گوشت و خون کو درندوں پہ اللہ نے حرام قرار دیا، یہ وہ بھی حلال حرام جانتے ہیں، جب زبان جانتے تو حلال حرام نہیں جانتے بھائی. تو حرام میں یہ چیز دیکھی تھی ہے، اور جب ان کا حرام قرار دیا تو ڈال دو. تو اس نے پڑھا تھی تو اسمان، تو اس نے کہا کہ میں آپ ہی جائیے، ہم اگر جائیں گے تو ہماری جان کا خطرہ، تو ہم ہی مر جائیں گے. تو پھر دعویٰ کیا رہے گا؟ ہمارا تو دعویٰ ہی ختم ہو گیا. تو اگر دعویٰ اگر آپ کو ثابت کرنا ہے تو آپ بھی تو اولاد ہے فاطمہ ہے، تو آپ جائیں گے، ٹھیک ہم چلے جاتے ہیں. تو وہی مشہور ہے کہ شہروں کو لائے گئے، امام گئے، امام کے جانے کے بعد جیسے ہی امام نے وہاں پر قدم رکھا سارے شعر آ کر امام کے قدموں پہ سجدہ کرنے لگے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، یہ سجدہ کرنا بتا رہا تھا کہ انہوں نے امام کی عظمت کو پہچانا. اور یہ ذہن کوئی ایسی چیز نہیں، آج کے بچے میں دوسروں پہ لے آتا وقت نہیں ہے، لیکن یہ بہت مشکل چیز نہیں ہے ذہن. کیوں مشکل چیز نہیں ہے؟ اس کا سبب یہ ہے کہ جس کے جانے سے، میں بہت امپورٹنٹ چیز، جس کے جانے سے رسول اکرم جس گلی سے گزرتے تھے وہ گلی مہکتی رہتی تھی.
وہ چلے جاتے تھے لیکن لوگ یہ بتاتے ہیں یہاں سے رسول گزر کے گئے. چادر تطہیر کا بھی آپ نے واقعہ پڑھا زین گرامی, خوشبو سے پہچاننا ہے. تو زین گرامی جہاں پر آنکھ کی ضرورت نہ ہو, ابو بصیر نے امام جعفر صادق کا واقعہ نا تو کہا کہ میں یہاں کھڑا ہوں, ان سے پوچھنا ہے کہ امام کہاں ہے. جو آتا تھا پوچھتا تھا کہ امام کہاں ہے, تو کوئی نہیں بتا پاتا تھا, امام کا نظر نہیں آتا. پھر ابو بصیر سے پوچھو کھڑے تو نظر تو نہیں, تمہیں نظر نہیں آ رہے. بولے تم تو اندھے ہو, کیسے دیکھ پاتے ہو؟ بولے امام کو دیکھنے کے لیے دل کی آنکھیں چاہیے, آنکھوں سے نہیں. اللہم صلی علی محمد والے محمد. خوشبو بتاتی ہے, پچاس اور نور بتاتا ہے, نہ جانے کیسی چیزیں جو امام کو اللہ نے عطا کی ہے, جو حیوان پہچان لیتے ہیں کبوتر کا پہچان, یہ کوئی بڑی چیز نہیں ہے. ہمیں جو ہیں ان کے معجزات ہیں, ان کی محبت ہے, شفقت ہے. آج بھی ہم پکارتے ہیں, ہمارے مدد پکارتے ہیں, کئی اسباب ہیں جس سے ہم منسلک ہو سکتے ہیں. تو وہ جو پہچان لیا ہے, تو اس کا واقعی میں ایک دو جملے, کیونکہ والدین کے لیے کہا تو میں نے اس سے بھی حاصل کروں کہ امام ایون گفتگو امام سے پاس میں بیٹھ کر کچھ کہنے لگے. بوڑھا شعر آیا, اس نے کچھ کہا, وہ کہنے کے بعد امام نے جواب میں جوان شعروں سے کچھ کہا, اور سب چلے گئے. جب چلے گئے تو اس کے بعد سب پوچھا کہ کیا ہوا. اچھا جلدی سے ہٹایا, بھائی یہ معجزہ جتنی دیر دیکھتے رہیں گے تو پورا انقلابی آ جائے گا, ہمیں ایک سے جان بچائی دی ہے تو دوسری مشکل ہو گئی ہمارے لیے, کہ ثابت ہی کرنا چاہتے تھے عالم محمد کچھ نہیں ہے, تو عالم محمد کی فضیلت کے قصیدے سب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں ان کی عظمتوں کو. تو جب دیکھ رہے ہیں تو جلدی سے ہٹائے گا. امام آئے, آنے کے بعد اسے پوچھا کہ آپ سے کیا, آپ کو گفتگو کر رہے تھے, کیا ان کی زبان جانتے؟ بولے ہاں, تو کچھ شکایت کر رہا تھا. اس کو جواب دیا تو بولے شکایت کیا کی؟ بولے جب تم کھانا ڈالتے ہو جوان شیر کھا جاتے ہیں, بوڑھے کو موقع نہیں ملتا, بھوکا رہتا ہے, تم اسے کہہ رہا تھا کہ ان سے کہو کہ میں کھا لوں اس کے بعد کھائیں. تو آپ نے کیا کہا؟ بولے میں نے کہہ دیا کہ اپنے بڑوں کا احترام کرو. کل بات پر اللہ صلی محمد وا. تو اس نے جیسے ہی سنا کہ بڑوں, وہ کیا اچھا ابو آپ کی بات بھی مانیں گے؟ بولے ہاں, کل جا کے دیکھ لینا, بات کہا ہے تو مانیں گے بھائی, جب امام کو مانا ہے تو بات بھی مانیں گے, اس میں کیا پریشانی ہے. تو اس نے کہا اگلے دن جیسے ہی ڈالا گیا کھانا, نتیجہ کیا ہوا کہ دیکھا کہ جو شیر جھپٹتے تھے آج کوئی نہیں جھپٹ, کھانا پڑا ہوا ہے. بھوکے لوگوں کا کھانے کے سامنے رک جانا عقل کی دلیل ہے. سلوات پڑھ دیجیے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. میں نے کی حدیث یاد آ گئی, میں پڑھا تھا زنگرامی, اس کو بھی سن لیجیے, یہاں سے پھر واقعہ مکمل کر دوں, پھر حدیث سنا کے موقع نہیں ہوگا انشاءاللہ, پھر کبھی سنائیں گے. ایک حدیث صرف سن لیجیے تب گروپ ان شاء اللہ. تو ہم کہتے ہیں کہ بھوک جو ہے وہ کھانے کو لذیذ لذتدار بنا دیتی ہے. یہ بہت امام کا بڑا چیز. ابھی دیکھیے اس میں نے بہت سے نکات نکالے اس کے پہلے میں پڑھی, اس جملے پہ میں نے کئی ساری جو ہے وہ تشریح پیش کی. کیا چیز ہے ذرا, کھانا خود اپنا ایک ذائقہ لگتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. ایک انسان کا پیٹ بھرا ہوا ہو یا منہ کا مزہ خراب ہو تو اس کے ذائقے کی کوئی اہمیت نہیں ہے نا ذائقہ. لیکن اگر بھوک ہو اور منہ کا مزہ درست ہو تو کم ذائقہ دار بھی کھانا زیادہ ذائقہ دار لگتا ہے. یہ امام کی حدیث ہے بہت, لیکن اس میں کئی نکات ہیں ذرا. یہ بھوک کیا ہے؟ کھانے سے ایک مدت کے لیے دوری ہے نا, بھوک کی ایک ڈیفینیشن سمجھنا, کھانے سے ایک مدت کے لیے دوری یہ بھوک کہلاتی ہے. اسی طرح زندگی نعمتوں سے اگر کبھی ایک مدت کی دوری ہو جائے تو چھوٹی سی نعمت بھی انسان کے شکرانے کا سبب بن جاتی ہے. لیکن انسان مسلسل اگر نعمتوں میں رہے تو بعض اوقات انسان بڑی بڑی نعمتوں کو جھٹلا دیتا ہے. تو امام کا بڑا پیغام ہے ہماری, وہ کیا ہے کہ انسان اگر کبھی کبھی انسان کے ساتھ مشکلات, یہی اس کا دوسرا بھی ہے یہ نعمتیں, اور اس کی میں نے دلیل دی وہی کہ انسان ہمیشہ بہت ہی بیسٹ انوائرمنٹ میں رہتا ہے. اب آپ دیکھیں, میں بہت ہی کمپلین نہ کیجیے گا لیکن یہ آبویس بات ہے, اور دونوں ملکوں کی, ایسے نہیں کہ میں ملک کا نہیں بدنظار بنا, لیکن یہ بھی ایک چیز ہے جس میں نقطے میں رہے گا. اکثر آپ پلان کرتے ہیں پھر فلاں ملک میں کس وقت جائیں, اگر سمر میں کبھی آپ کو پاکستان جانا پڑ جائے اور وہاں پر زینہ گرام میں لائٹ نہ آتی ہو دن میں اور آپ کو باہر پنکھا جھل جھل کے بیٹھنا پڑے, تو زینہ گرام اس وقت تو ضرور آپ اپنے اے سی کا شکریہ ادا کر لیا کیجیے. سلوات پڑھ دیں اللہ صلی علی محمد والے. لیکن جو مسلسل یہی رہا ہو, جس بچے نے کبھی دیکھا ہی نہ ہو ہے نا, تو اس کو پتہ چلتا ہے, اس کو احساس نہیں ہوتا کہ اس میں یہ نعمت کیا ہے. اس طرح بہت سی چیزیں آپ سوچتے رہے گا, میں تو وقت ختم ہو گیا کہ یہ کہ انسان جو کہتے ہیں کہ بھوک جو ہے وہ غذا کو خوش مزہ بنا دے. اسی طرح یہ بہت سی چیزیں, اس طرح بیماری بعض اوقات انسان کو یاد دلاتی ہے کہ صحت کیا ہے.
یہ اشارے ہیں تاکہ ہمارے کام آئے. تو بارہ بڑا ستا ہو گئے جب ڈالا تو دیکھو وہ نہیں جپتے. تو یہ جپتے انہوں نے دیکھا کہ جب انہیں شے نے کھا لیا اس کے بعد پھر یہ قریب آئے. جب قریب آئے تو اس نے آ کے بتایا کہ بالکل یہی صحیح ہے. تو ہم نے صرف گفتگو نہیں کی تھی بلکہ جو امر کیا تھا اس پہ یہ پابند بھی ہے. یہ اپنے بڑوں کا احترام کرتے ہیں نظام. یہ سب سے بڑی ہمارے لیے دلیل ہے, سب سے بڑی ہمارے لیے پیغام ہے کہ ہم اپنے امام کا احترام کرتے ہیں, اپنے امام کی بات کو مانتے ہیں. اس لیے آج یہاں پر ان کے سوگوار بن کر بیٹھے ہیں. لکھا ہے نظام امام کو جب زہر دفاع سے شہید کیا گیا. اکثر یہ بڑے خاص مصائب کے فکر ہیں اگر آپ ذہن میں رکھیں. خدا کسی کو اس مصیبت میں نہ ڈالے. زہر کی مصیبت بڑی سخت ہے. اس کا سبب کیا ہے؟ اس میں دو چیزیں انسان کے بدن پہ سب سے زیادہ جو ہے وضعیت کا سبب بنتی ہیں. ایک کرب و بے چینی اور دوسرا پیاس. زہر کے دو اثر ہوتے ہیں. زہر میں حدت ہوتی ہے اس لیے یہ انسان کے بدن میں کرب و بے چینی کا سبب بن جاتا ہے یا پیاس کا سبب بنتا ہے. لیکن بے چینی دیکھیں ہر امام میں نے پڑھا جو سوگنامہ آل محمد ہے اس میں لکھا ہے مصائب میں کہ ان آئمہ یہ ہمیشہ وصیت کی کہ جب یہ اس زہر کے اثر سے کرب و بے چینی کے عالم میں تھے تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہمیں آرام دار بستر پہ لٹا جائے بلکہ یہ کہتے تھے کہ ہمیں زمین پر لٹا دیا جائے. پڑھتے ہیں آپ تو ویسے ہی پریشانی میں, آپ ایسے ہی کرب و بے چینی میں, زمین پر کیوں لیٹ کرتے ہیں؟ تو جواب یہ دیتے تھے کہ ہم زمین پر اس لیے لیٹنا چاہتے ہیں کہ ہمارا آقا مولا حسین کربلا کے ایک زار کے اوپر تھا لیکن وہاں کوئی نرم زمین نہیں تھی بلکہ وہ تیر تھے جس پہ امام کا لاشا معلق رہا, امام کا بدن معلق تھا. اسی لیے امام زمانہ زیات ناحیہ میں کہا ہے کہ میرا سلام اس امام پر کہ جب زین سے زمین پر آئے تو زمین پر نہ پہنچے بلکہ جیسا تیروں پر ٹھہرا رہا. ہاں امام جب کرب و بے چینی میں تڑپتے ہوں گے تو اپنے جد کو یاد کرتے ہوں گے کہ مولا یہ وقت وہ ہے کہ ہمارے بدن میں زہر کی بے چینی ہے لیکن حسین کے بدن میں اتنے تیر تھے کہ جگہ موجود نہیں تھی. ہاں تاریخ نے ایک جملہ اور آگے لکھا کہ یہی وجہ ہے, یہی وجہ ہے جب سامنے پانی لایا جاتا تھا تو پانی کو دیکھ کر ہمارا امام یہی کہتے تھے کہ ہمیں تو پانی پلانے والے موجود ہیں لیکن ہمارے جد حسین کو پانی پلانے والا کوئی نہ تھا. تشن لب پیاسے حسین اس منزل پر سجدے میں تھے اور گلے پہ کند خنجر چل رہا تھا. ہاں اس عالم میں جب کند خنجر چل رہا تھا ایک ماں کی آواز گونج رہی تھی, میرا حسین پیاسا ہے, میرا حسین بے گناہ ہے. ہاں تاریخ نے لکھا ہے جب امام کے جنازے کو لے کر چلتے تھے, یہ سوگنامہ آل محمد میں لکھا ہے کہ مولا کی روح تڑپتی تھی کہ ہمارے جنازے کو کاندھا دینے والے ہیں, حسین کے جنازے کو کاندھا دینے والا کوئی نہ تھا. ہاں ابھی آپ جب تابوت اٹھائیں گے اسی نیت سے مولا وہاں پر تو موجود نہ تھے, آج آپ کے تابوت کی شبی اٹھا کر بتا رہے مولا اگر ہوتے تو اسی طرح جنازے میں شامل ہوتے. امام علی نقی آئے ہوں گے, بڑے احترام سے امام کو غسل دیا, کفن پہنایا, جنازہ اٹھا لے کر چلے. آج عظیم روزہ موجود ہے, سب جانے والے جا کر سلام کرتے ہیں لیکن جب امام حسین کی تدفین کی منزل آئے اعجاز امامت سے جب بیمار امام آئے تو بنی اسد کے لوگوں نے کہا کہ ایک ایسا جنازہ ہے جو پہچان میں نہیں آتا, نشیب میں موجود ہے. امام نے اپنے آپ کو اس پہ گرا دیا, آقا یہ میرے بابا حسین کا لاشا ہے. ہاں جب لے کر آئے یہ مصیبت بڑی عظیم ہے کہ کون تھا جو سہارا دے,
کون تھا جو جنازے کو اتارے؟ کسی نے جھڑے امام سے پوچھا مولا کون تھا جو مدد کے لیے امام زین العابدین کے لیے آیا تھا؟ کس کے ہاتھ تھے جو قبر میں نمودار ہوئے تھے؟ آقا کیا وہ رسول خدا تھے جو مدینہ سے چلے آئے؟ امام نے کہا نہیں وہ رسول خدا نہیں تھے. کیا علی مرتضیٰ تھے جو نجف سے چلے آئے؟ کہا نہیں علی مرتضیٰ بھی نہیں تھے. تو کیا بھائی کو بھائی دفن کرنے بقیہ سے چلا آیا تھا؟ کہا نہیں واسن مجتبیٰ بھی نہیں تھے. براوی نے پوچھا پہ کون تھا جو سہارا دینے کو آیا؟ کہا میری دادی فاطمہ زہرا تھی جو ہاتھوں کو پھیلائے کہہ رہی تھی لاؤ میرے حسین کو مجھے دے دو، میں نے اسے جگیا پیس کے پالا ہے.
یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین اکبر تو جان دیوار نیا کی سغرانو الوداع اکبر تو جان دیوار نیا کی سگرانو الوداع اکبر تو جان دیوار نیا کی سگرانو الوداع صدا اکبر تو جان دیوار نیا کی سگرانو الوداع وعدائے بین دا باندی صدا وانگی تیرے نال جاوانگی مینو وی رہے کربل تے باس جان دے ولے مامل تو نالہا اکبر تو جان دیوار نیا کی سغرانو الوداع وطنا تے ویرنا جے مرنا ونا وسانا ہتھ چا کے بہن اجڑی نو تو دے جاوی مر جان دی دعا اکبر تو جان دیوار نیا کی سگرانو الوداع وطنا تے ویرنا جائے مرنا بنا کربل وسا بنا ہتھ چا کے بہن اجڑی نو تو دے جاوی مر جان دی دعا اکبر تو جان دیوار نیا کی سغرانو الوداع اکبر
اکبر تو جان دیوار نہ کی جائے ویر ٹر گیا مینو کلیا چھوڑ کے ہائے سنجا توڑ کے مر جانا میں بھی رہے تیری یار بانتے تک تک کے تیر راہ اکبر تو جان دیوار نیا کی سغرانو الوداع دس ویریں تیرے باجوں میں کیوے جیواں گی سن بین دی صدا اکبر تو جان دیوار نیا کی لے جانا جے کدی مینو نال ویرنا وعدہ ویرنا پھپیاں پھپیاں وانگو میں ویریں وچ بازاراں دے ہے جانا بیردا اکبر تو جان دیوار نیا کی سغرانو الوداع لے جاندا جے کدی مینو نال ویرنا ویرنا پپیا وانگو میں ویریں وچ بازاراں دے ہے جانا بیردا اکبر تو جان دیوار نیا کی سغرانو الوداع دس ویریں تیرے باجوں میں کیوے جیواں گی سن بین دی صدا اکبر تو جان دیوار نیا کی وعدہ بین دا باندی صدا وانگی تیرے نال جاوانگی مینو ویرے کربل تے پاس جان دے ولے معمل تو نہ لہا اکبر تو جان دیوار نیا کی سغرانو الوداع حسین یا حسین یا حسین یا حسین
حسین یا حسین یا حسین، توڑ کر شے کی کمر رنگ کو نہ جاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر رنگ کو نہ جاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر، جزاک اللہ، سب بولیے جاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، مان لو بات نہ زینب کو، مان لو بات نہ زینب کو، رلاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر، جزاک اللہ، جاؤ عباس، توڑ کر چے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، مان لو بات نہ زینب کو، مان لو بات نہ زینب کو، رلاؤ عباس، توڑ کر چے کی کمر، جزاک اللہ، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ ابا، ایک طرح جان سے جو زخم لگے ہیں دل پر، ایک طرح جان سے جو زخم لگے ہیں دل پر، سینکڑوں تیر نہیں دیں گے وہ گھاؤ، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، توڑ کر شے، سب جواب دیجئے، جزاک اللہ، توڑ کر شے مجھ سے اٹھتی نہیں یہ لاش جواں بیٹے کی، مجھ سے اٹھتی نہیں یہ لاش جواں بیٹے کی، لاش اکبر کی میرے ساتھ اٹھاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر، مان لو بات نہ زینب کو، مان لو ذات نہ زینب کو، رلاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر، جزاک اللہ، جاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، کانپتے ہاتھوں سے کس طرح بنا سکتا ہوں، کانپتے ہاتھوں سے کس طرح بنا سکتا ہوں، تربت اصغر بے شیر بنا او عباس، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر، سب جواب دیجئے، جزاک اللہ، او عباس، توڑ کر شے کی کمر، او عباس، میرا سینہ تو ہے تیروں کی امانت بھائی، میرا سینہ تو ہے تیروں کی امانت بھائی، اپنے سینے پہ سکینہ کو سلاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، توڑ کر شے کی کمر رن کو نہ جاؤ عباس، یا حسین یا حسین،
اب تو آ جاؤ شہنشاہِ وفا، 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 اب تو آ جاؤ اب تو آ جاؤ شہنشاہِ وفا، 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 رو رو کہتی تھی سکینہ رن میں، رو رو کہتی تھی سکینہ رن میں، چھن گئی سانی زہرا کی ردا، اب تو آ جاؤ، اب تو آ جاؤ، رو رو کہتی تھی سکینہ رن میں، رو رو کہتی تھی سکینہ رن میں، چھن گئی سانی زہرا کی ردا، اب تو آ جاؤ شہنشاہِ وفا، شمر نے مارے تماچے ہیں میرے گالوں پہ، جھڑکیاں دیکھ کے اٹھایا ہے مجھے، جھڑکیاں دیکھ کے اٹھایا ہے مجھے، بابا کی لاش پہ رونے نہ دیا، اب تو آ جاؤ شہنشاہ اے وفا، اب تو آ جاؤ، اب تو آ جاؤ شہنشاہ، شمر نے مارے تماچے ہیں میرے گالوں پہ، جھڑکیاں دیکھ کے اٹھایا ہے مجھے، جھڑکیاں دیکھ کے اٹھایا ہے مجھے، بابا کی لاش پہ رونے نہ دیا، اب تو آ جاؤ شہنشاہ اے وفا، اب تو آ جاؤ، اب تو آ جاؤ شہنشاہ، چھین کر سب کی ردائیں اور جلائے خیمے، ایسے لوٹا ہے مسلمانوں نے، ایسے لوٹا نہ کیا آل محمد کا حیا، اب تو آ جاؤ شہنشاہ اے وفا، اب تو آ جاؤ شہنشاہ اے وفا، اب تو آ جاؤ، تم کو عباس
کی طاقت پہ بھروسہ تھا بہت، قید ہونے سے بچایا تم کو، قید ہونے آ کے یہ شمر نے زینب سے کہا اب تو آ جاؤ شہنشاہ وفا، جاؤ شہنشاہ رو رو کہتی تھی سکینہ رن میں، رو رو کہتی چھن گئی سانی زہرا کی ردا تو آ جا، تم کو عباس کی طاقت پہ بھروسہ تھا بہت، قید ہونے سے بچایا تم کو، قید ہونے سے بچایا تم کو، آ کے یہ شمر نے زینب سے کہا تو آ جا، شیطان اللہ الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا نبی اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم یا فاطمۃ الزہراء سیدۃ نساء العالمین، السلام علیکم یا الحسن المصطفیٰ، السلام علیکم یا ابا عبد اللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم علی جدک و ابیک، السلام علیکم علی امک و اخیک، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا مولا ابو الفضل عباس۔